مشتمل کتاب توفیق الباری پر ایوارڈ کے لیے چنا گیا ہے جو بخاری شریف کی شرح ابن حجر کی کتاب فتح الباری کا ترجمہ ہے۔ ڈاکٹر عبد القدیر محسن نے بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد سے عربی میں ماسٹرز کیا اور وہیں شعبہ عربی میں بطور لیکچرار 16 سال تک خدمات سر انجام دیں۔ بعد ازاں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب میں بطور ایسوسیٹ پروفیسر تعینات کیے گئے۔ ڈاکٹر عبد القدیر محسن نے اپنی پی ایچ ڈی اسلامیہ یونیورسٹی بہاول پور سے مکمل کی۔ بلیٹن میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ دینی اور ادبی کتب کے عربی سے اردو ترجمے کے بین الاقوامی مقابلے میں پاکستانی پروفیسر ایوارڈ کے لیے منتخب کر لیے گئے ہیں۔ قطر کی بین الاقوامی تنظیم شیخ حمد نے گورنمنٹ اصغر مول کالج راولپنڈی کے پرنسپل ڈاکٹر عبد القبیر محسن کو اچیومنٹ ایوارڈ کے لیے منتخب کر لیا ہے۔ ڈاکٹر عبد القدیر محسن کو ان کی 13 جلدوں پر مشتمل کتاب توفیق الباری پر ایوارڈ کے لیے چنا گیا ہے جو بخاری شریف کی شرح ابن حجر کی کتاب